بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزق طوام وتمتعه فيها طويلا. یا ربا سیدات الزہرا علیہ السلام بحق سیدات الزہرا علیہ السلام عشف صدر سیدات الزہرا علیہ السلام بظہور الحجت القائم علیہ السلام. اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. تکلیف فرماؤ صلوات سارے بلند واسطے. آؤ جی آؤ جی. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ المعروف من غیر رویت الذی لم یزل قائما ودائما اذ لا سماء ذات ابراج ولا حجب ذات ورتاج ولا ليل داج ولا بحر ساج ولا جبل ذو لجاج. الصلاة والسلام بتحیت و اکرام علی سید الانبیاء والمرسلین و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المنتخبین المطہرین المظلومین صلوات اللہ علیہم اجمعین و لعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین. اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما لأحدٍ عنده من نعمة تجزى الا ابتغاء وجه ربه الاعلى. حسین کا احسان جس بندے کو جتنا یاد ہے صلوات اتنی بلند آواز سے تلاوت. مومن جڑا ہاتھ بن کے بیٹھے خدا دا نہ چھڑ دیو. دونوں ہاتھ بلند کر کے پوری طاقت نال پوری طاقت نال بمے مولانا صاحب نعرہ حیدری نعرہ ولایت باوعدہ بلند سلوا. اجازت ہے نوکری شروع کریں گے. آل محمد کے خالق میرے سردار کی اس محنت کے صلح میں انہیں اجر عظیم عطا. آپ جتنے دور قریب سے عزادار پورے ملک آیا ہوا مجمع آل محمد کے خالق آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے. مخدوم صاحب کا سایہ ہمارے سروں پر میری مخدومہ قائم و دائم ہے. سید نالائن عباس کی مولا زندگی دراز کرے. مائیں بہنیں بیٹیوں کے مالک پردوں کی حفاظت کرے. ہمارے ملک پاکستان کی سالمیت کی میرا اللہ حفاظت کرے. بڑا پورا شوب زمانے میرا مالک ہر عزادار کی حفاظت کرے. جتنے عزادار یہاں پہ تشریف فرما ہو سید کونین آپ کی ہر دعا کو شرف قبول بتائے. آؤ جی آؤ جی آؤ جی آؤ جی امیر جعفر صاحب آؤ جی آؤ جی. سنیں سید آؤ سید ادھر بابا اظہار چلا دی سر. مجھے بھول گیا. آؤ جی آؤ جی آؤ جی آؤ جی آؤ اگے لانگ آؤ سید اگے آ جاؤ. بیٹھ سیٹیں بلند کر لو پھر ایک تو بہادری کر لو اتے اتے کر لو. میاں غلطی نہیں معافی.
دشمن دے لانا پاک زہرا نے دشمن دے لانا حاضر تھوڑی ہو گئی بس بھیا اب توجہ ہے بات شروع کریں جناب قرآن مجید کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے یہ سورہ مبارکہ واللیل کی آیت ہے آیت کا ترجمہ ہی اگر آپ کی سماعتوں سے ٹکرا گیا تو کریم کربلا کے ممبر پہ میرا نوکر کا وعدہ ہے جنت تمہاری جھولی میں ہے کیسے کیسے ہاتھ ابھی بلند ہو گئے ارشاد ربوبیت ہو رہے اللہ کہتے وما لأحدٍ عنده من نعمتٍ تجزى دعا کرے مجھے اللہ کہتے حبیبی آدم کے نالائق بچوں کو میرا پیغام دے شاباش صدقے جاواں ان ہتھاں تو جڑے پہلے بلند ہو گئے انہیں کہہ دے کہ میں اللہ تمہارا مقروض نہیں کہ تمہیں قرض لوٹا دوں مجھ اللہ پر کسی کا احسان نہیں کہ اسے احسان کا بدلہ دوں میں اللہ کسی کا ہمسایہ نہیں کہ اس کے حقوق کا خیال رکھوں میں اللہ کسی کا بیٹا نہیں کہ میں اس کی عزت کروں نہ میرا کوئی بیٹا ہے کہ میں اس کی تربیت کروں اللہ کہتے حبیب ذرا سرے سے لے کر عرش تک سرا سے لے کر سریا تک میں نے 18,000 عالمین کی کسی جنس کا کچھ دینا نہیں کہتے جب دینا نہیں تو ان سے پوچھ تو صحیح اس کے باوجود میں نے رزق دیتا ہوں شفا دیتا ہوں زندگی دیتا ہوں اولاد دیتا ہوں سانس لینے کے لیے ہوا مہیا کرتا ہوں انہیں تازہ رزق دیتا ہوں جو ہاتھ نہ اٹھا سکا وہ ہاتھ شیعہ کا نہ ہوگا باقی جو بھی نالائن بادشاہ جی وہ ہمارا مہمان ہے جس کے دل میں دل نہیں شریف علی دھڑک رہا ہے اس کی سماعتوں سے ٹکرا گی تو جنت ہے ہی کچھ نہیں ہے اللہ کہتے ہیں کہہ دے لبتگا وجہ ربہ العالی شکر کرو یا بھونکو جو کچھ بھی دیتا ہوں وجہ اللہ کے صدقے میں صدقے جڑا ہاتھ بلند ہو گئے ہاتھ علی دی تھی تو خیرات لے گئے جڑا ہاتھ نہیں چاہ سکے اپنے ہاتھ دے ظلم دے جی کا تھا جڑا ہاتھ خان جی ہاتھ اچھے ہے دری جیو مولا زندگی کرنے مولا اس تو زیادہ ذاکر بناونے مالک لے لیاقت عباس صاحب دے مزید درجات بلند فرمائے خوبصورت ترین مالک مدا خان جو کچھ بھی دیتا ہوں وجہ اللہ کے صدقے میں دیتا ہوں آؤ جی علی عمران جعفری صاحب آؤ بھائی جان آؤ جی جو کچھ بھی دیتا ہوں میری حیثیت بانی جیسی ہے میں نوکر ہوں اس گھر کا میں سب کے استقبال بھی کروں گا پڑھتا بھی رہوں گا سید بابا اکمل شاہ جی وہ ہمارے سیالکوٹ سے تشریف لے پر ایک ایک عزادار کا نام لینا شروع کروں تو 60-70 منٹ لگ جائیں گے اتنے پورے ملک کے چنے ہوئے عزادار میرے سامنے ہیں جو کچھ بھی دیتا ہوں وجہ اللہ کے صدقے میں دیتا ہوں وجہ اللہ اللہ کا چہرہ مہربانی بھائی جان اللہ کا چہرہ جس اللہ کا چہرہ اس کی آنکھیں بھی ہوں گی کان بھی ہوں گے ہاتھ بھی ہوں گے وہ بندہ شیعہ کے کھاتے سے نام کٹوائے جسے وجہ اللہ کا معنی نہیں آتا جسے پتہ نہیں کہ وجہ اللہ ہے کون وجہ اللہ علی جاگو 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 عین اللہ علی اذن اللہ علی جنب اللہ علی قلب اللہ علی ید اللہ علی ایک لفظ ہے لاکھوں کی تعداد کا مجمع میرے سامنے ہے پاکستان کے کوئی ایسا آزادار نہیں جو نمائندگی یہاں پہ نہ کر رہا ہو اسلام آباد سے لے کر کراچی تک بلکہ بیرون ممالک کے چہرے میرے سامنے شاہ جی تشریف فرما ہے حسین کی عزت کی قسم میں تیرے دشمن کے چباڑے بند کرنے لگا ہوں اللہ کا چہرہ علی اللہ کی آنکھ علی اللہ کے کان علی اللہ کی آواز علی اللہ کی زبان علی اللہ کا ہاتھ علی مقرر رضا مولا تیری زندگی کرے مسئلہ تو مجھے ملک کا مجمع سمجھا یہ بیٹا عمران کا ہے سورت رحمان پہ ہے جبکہ یہ جبلت کا قانون ہے شریعت کا قانون ہے طبیعت کا قانون ہے حیات کا قانون ہے سائنس کا قانون ہے حکمت کا اصول ہے بچے کی شکل یا باپ پہ ہوتی ہے یا دادا پہ ہوتی ہے یا چچا پہ ہوتی ہے یا ماموں پہ ہوتی ہے یا خاندان کے کسی فرد پہ ہوتی ہے یہ بیٹا علی ابو طالب کا ہے پوتا عبد المطلب کا ہے پر پوتا یہ ہاشم کا پنڈال اٹھ کے بولے دانت تھوڑی ہے شکل بشری میں جنگ کی
کی پاس جبریل مجھے آ کے وہاوا کرے، میری دانت والا کشکول پورا نہیں ہوتا، میں ابو طالب کے دشمن کی زبان کھینچ کر تیرے جھنگ کے کتوں کو پھینکنے لگا ہوں۔ سمجھ نہیں آئی، یہ مسئلہ تیری ساس نے سمجھایا ہے۔ ڈاکٹر اس ماں کو ڈاکٹر اس ماں کو مشورہ دیتے ہیں جس کی آغوش ہری ہونے والی ہو کہ محترمہ اگر تیرا شوہر خوبصورت ہے، سپورٹ کر اس کا چہرہ دیکھا کر، اس کے اثرات تیرے ہونے والے بچے پہ پڑیں گے۔ اگر خدا نہ خواستہ شوہر خوبصورت نہیں ہے تو بازار سے کسی خوبصورت بچے کی تصویر خرید، اسے اپنے بیڈ روم میں لگا، صبح کسی کو دیکھنے سے پہلے اس بچے کی تصویر کو دیکھا کر، جیسے اس کا رنگ ہے ویسے تیرے بچے کا ہوگا، جیسے اس کی آنکھیں ہیں ویسے تیرے بچے کی ہوگی، جیسے اس کے نقش ہیں ویسے تیرے بچے پہ ہوں گے۔ بازاری چٹائی پر بیٹھ کر ایمان ابو طالب کو بھونکنے والے بازاری نسل کے حرامی مولویوں، خدا جانے عمران اور رحمان میں مماثلت کیا تھی۔ علی کی ماں دیکھتی ابو طالب کو تھی بیٹا اللہ۔ ذرا ہاتھ بلند ہو گیا، ہاتھ کچھ خاص زندگی ذرا ہاتھ بولے مولا استا دیو لے بولا بولا سخی لال کلندر جیو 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 عمران سے جی بھائی جان جی کرا جی کرا سلام کیا کر دو جیو راضی وارث خان آخری حلال ہاتھ اچھے حیدری جیو وجہ اللہ علی عین اللہ جیو جیو چاچا جی عین اللہ علی اذن اللہ علی جنب اللہ علی قلب اللہ علی اللہ کا چہرہ علی۔ اتنی بڑی داد کے بعد فوراً داد ملتی نہیں، اصول سماعت کے خلاف ہے۔ ہاں سماعت کا اصول ہے، جس طرح خطابت فن ہے سننا بھی فن ہے، جسے سننے کا فن آتا ہے اس کا اصول ہے، اصول سماعت کے خلاف ہے۔ لیکن ایک لفظ ہے اس کی داد نہ بھی دینا، دعا مجھے دینا، پروردگار یہ آنکھیں چہرے میں ہیں، کان چہرے میں ہیں، زبان چہرے میں، جب تو نے کہہ دیا کہ میرا چہرہ علی ہے، یہ پھر علیحدہ کیوں کہا کہ میری آنکھ بھی علی ہے؟ اللہ کہتے تیرے جیسے ان پڑھوں کو میں کبریائی کی تنہائی سے درس دے رہا ہوں کہ میں دیکھتا ہوں تو علی کے ذریعے۔ سبحان اللہ، سید تواڈا ہاتھ بلند ہو گیا، بس دعا مل گئی۔ میں سنتا ہوں تو علی کے ذریعے، میں بولتا ہوں تو علی کے ذریعے، میں دیتا ہوں تو علی کے ذریعے۔ ایک دو تین جو تھا کیوں ان کے ہاتھ گن رہا ہوں، میں لیتا ہوں تو علی کے ذریعے، ٹھیک ہے؟ دلیل دوں، خندق کا میدان، دلیل دوں کہ میں سنتا ہوں تو علی کے ذریعے، امر ابن عبد ود اس نے خندق کو عبور کیا، بے شمار اس نے نیزہ مارا محمد کے خیمے کے سامنے، اس نے کہا کوئی مرد میرے مقابلے میں بھیج، سرکار مصطفیٰ مسند رحمت سے اٹھے، خیمے کا لڑ اٹھایا، اس کے چہرے پہ نگاہ پڑی، جو حسنین کے نانے نے جملہ فرمایا بچوں کو یاد ہے، اس جملے پہ نہ بھی بولو تو خیر ہے، بول پڑو تو احسان ہوگا۔ رسول فرماتے من لحاظ القلب، کو ہے جو اس کتے کی زبان بند کرے؟ مہربانی سامنے والے زیادہ بولیا کرو، جب سیٹاں بدلو، جنہیں بولنے والوں کی من دو، سارے ہاں نہ ساڑو، ہاں فرماتے کوئی ہے جو اس کتے کی زبان بند کرے؟ کوئی نہیں اٹھا، صرف علی اٹھے، صرف علی اٹھے۔ رسول نے سید علی کو بھجن بٹھایا، پھر فرمایا کوئی ہے جو کتے کی زبان بند کرے؟ پھر کوئی نہیں اٹھا، صرف علی اٹھے، پھر علی کو بٹھایا، تیسری مرتبہ پھر فرمایا، پھر کوئی نہیں اٹھا۔ نجف کا شاہ میری مدد فرمائے، لاکھوں کا اجتماع ہے، دس بندے ایسے ہوں جو تول کے حلالی ترازو میں مجھے شاباش دے دے،
کوئی نہیں اٹھا, صرف علی اٹھا. علامہ حافظ رجب البرسی نے اپنی کتاب مشارق انوار الیقین فی فضائل امیر المومنین میں جو لفظ لکھا ہے, قیامت تک بھی واہ واہ کرے تو داد تھوڑی ہے حافظ رجب البرسی کو. وہ کہتے جو بندے کتے سے نہیں لڑ سکتے وہ علی کا مقابلہ کر. خیرات نہیں تو اور کیا ہے, دعا نہیں تو اور کیا ہے. جیسے ہاتھ دا مالک غازی دا بابا ہے, ہاتھ اچھا ہوئے ہاتھ اچھے حیدری. اتنی عظیم شخصیات میرے پیچھے ہیں کہ میں صرف ذاکرین کے نام بھی لوں, اتنے میرے محسن بیٹھے جو مجھ سے افضل. یا علی, کوئی حیدر کتے کی زبان بند کرے. سجد دعا کرتے گل کرم, کتا کہا نا رسول نے جو دشمن مصطفیٰ کا ہے, علی کا یہ دشمن نہیں, علی کو یہ جانتا بھی نہیں تھا. شاباش, جوانی آپ کی سلامت رہے. جانتا, اگر علی کو جانتا ہوتا تو لڑنے آتا بھی نہ ہو. اب یہ پنڈال بھرا ہوا ہے, میں یہاں سے اتروں گا, یہ سارا پنڈال کراس کروں گا, پھر وہاں جاؤں گا, پھر گاڑی تک جاؤں گا, مجھے یہیں سے نہ نکلنے دینا. جھوٹ بولو حسین کی ماں مجھ سے ذاکری چھین لے, اتنی بڑی بد دعا میں دے رہا ہوں اپنے آپ کو. یہ بھی میری خالہ کے بچے نہیں لگتے, جو نہ بولے وہ مجرم ہے بطول کا. عمر ابن عبد ود دشمن ہے مصطفیٰ کا. مصطفیٰ نے فرمایا یہ کتا ہے, کتا وہ ہے بنا نہیں. جیو, سر مارنے والا شیعہ نہیں ہوتا, باقی سب کو جاتا ہے. جی وہ کتا وہ ہے, بخاری صاحب کی بلا وہ بنا نہیں. میں فقیر کی دعا کا ادا کروں, میں اپنے استاد کی دعا کا ادا کروں, میں اپنے مومنین عزاداروں کی دعا کا ادا کروں, یہ میں ہاتھ باندھ لوں جھوٹے پر اللہ کی لعنت ہے میں جھوٹ بولوں. حسین کی ماں کا مجرم, میں اللہ کا مجرم, علی کا مجرم, رسول کا مجرم. تو اٹھ کے بول, یہ زمین میں چھپ, علی سے چھپ نہیں سکتا. یہ دشمن ہے رسول کا. رسول نے کہا یہ کتا ہے, وہ کتا بنا نہیں. ملک عراق, شہر کوفہ, مسجد اعظم, منبر ابیض, منبر پہ تیرا اور میرا مرشد علی بیت المال تقسیم کر رہا ہے علی غریب مسلمانوں میں. ایک بندے نے مسجد میں اٹھ کے کہا ماشاء اللہ, یا علی تیری تقسیم میں عدالت نہیں, تو عدل سے تقسیم نہیں کرتا. یہ بھونکا علی کو, علی سے دیکھ کے کہتے نکلا کتے, غازی کی قسم کتا بن گئے. یہ سجد کتا, جیسے ہاتھ نہیں چاہے, کتا بن گیا. پوری مسجد نے دیکھا, اس کا لباس اڑ گیا. یہ کتے کی شکل میں مسجد سے نکلا. جب منہ انج کر گیا میں کیا کرا, نہیں سی مرنا, نہیں سی آنا اتنے. یہاں تو علی کی باتیں ہونی ہیں, ساری رات ہی ہونی ہے, کل سارا دن ہونی ہے, دو دن, ایک رات, تین دن کا یہ جلسہ ہے. تو تے پھنس گیا ہے, جڑا اگے بہ گیا اور پھنس گیا, پیچھے رستہ ہی کو نہیں, بس پیچھے گیا تھا اگوا بڑا مشکل ہے. ٹھیک ہے نا, کتا بن گیا. وہ کرے جی خدا کرے میں گل اور سمجھا, کتا سید بن گیا. کتا بند کے مسجد سے نکلا, کوفہ کے بندے, بچے, بزرگ, بڑے چھوٹے, سارے پیچھے, کوئی اینٹ, کوئی روڑا, کوئی سوٹا, کوئی ڈنڈا, کوئی تھوک, کچھ کے کچھ. وہ دیکھو علی کو بھونکا کتا بن گیا, وہ دیکھو علی کو بھونکا کتا بن گیا, وہ دیکھو علی کو بھونکا بن کتا بن گیا. جھنگ ہے, میری مٹی ہے, میرا وطن ہے, میرا علاقہ ہے, میرے اپنے بیٹھے ہو. میں کوئی حیدرآباد دکن میں تو نہیں کھڑا. جی میں اس گل نو تسی سمجھ دو, دنیا تو کوئی سمجھ نہیں سکتا کہ جدن نواں کتا شہر چ آ جائے جڑے پہلے پرانے کتے ہو گئے. پرانے کتوں نے اسے دیکھا, یہ ہمارے علاقے میں, ہماری سرحد میں, یہ کدھر سے سارے کتے ٹوٹ پڑے. تو جی میں کسی نے سر, کسی نے آنکھ, کسی نے گردن, کسی نے کچھ, کسی نے بندے کتے پیچھے. شکل کتے والی تھی, عقل تو انسانوں والا پیر اکمل ساجی تھا نا. اس نے اپنے گھر کا دروازہ پہچانا کہ گھر میں جو ان سے تو جان چھوٹے. یہ جملہ ہے ان پردہ داروں کے حق میں,
وہ مجھے دعا دے گی داد نہیں، ان کے حصے کی داد میں نے تم سے چھیننی ہے جو نہیں دو گے تو۔ بات اتنی بڑی ہے، یہ گھر میں داخل ہوا، اس کی بیوی بلا تشبیہ روٹی پکا رہی تھی، اس نے دیکھا یہ گندا کتا میرے گھر میں کہاں سے، ٹھہری، بلا تشبیہ اس نے جوتی اتاری، مارنے کا ارادہ کیا کہ پیچھے سے مرشد کوفہ کے بندے بولے، بی بی نہ مارنا، یہ تیرا شوہر ہے، کتا نہیں ہے، کہتے شوہر ہے میرا، کہ حرامی علی کو تو نہیں بھونکا، سید اٹھ کے بولنا تو دعا بن جانا ہے، یہ تو قیمت بن جاتی ہے، جڑا ہاتھ نیچا ہوئے اللہ کرے ہاتھ شیعہ دا نہ ہوئے، جڑا ہاتھ بلند ہوتا پہ ہاتھ بطول، دل کھول کے اچھا بول کے حلالی موالی نو دعوت دینا، پائی نارا پائی تنی سوا لاکھ نارا حیدری، جیو، ایک دو تصویریں جہاں لکھی گئی ہیں، جہاں شجرے لکھے گئے وہ چہرے گن رہا ہوں، اچھا کہ حلال اونچا سارے بولو حیدری، اب کہو تو میں بس کروں، پڑھنے والی شخصیات ہیں، میری حاضری ہوگی، خندق کے میدان میں وحد جنگ ہے جہاں علی پیدل گئے، خندق پہلی اور آخری جنگ ہے جہاں علی پیدل گئے، اچھا وہ لانتی عمرو بن عبد بہت گھوڑے پہ سوار تھا، جب میرے مولا سامنے گئے تو وہ کہتے ہیں رجز پڑھ بتا تو کون ہے، علی فرماتے پہلے کبھی جنگ لڑی ہے، کون بولے جی اسے میں واہ واہ کر لوں، جی میں پیا تو پہلے کبھی جنگ لڑی ہے، کہ مجھے نام عمرو بن عبد بہت ہے، میں ہزار بندے سے لڑتا ہوں، تو کہتے پہلے کبھی لڑی، علی فرماتے مجھے تو لگتا ہے نہیں لڑی، اس نے کہا وہ کیسے، سرکار فرماتے ہیں میں ہوں زمین پر تو ہے گھوڑے پر، پہلے زمین پہ آ، اصول حرب ہے یہ، برابر کھڑے ہو پھر پوچھ میں کون ہوں، یہ تاریخ کا دلچسپ جملہ ہے، بزرگ مجھے قیمت دیں گے، یہ کتا نا غصے کی حالت میں گھوڑے سے اترا، اس نے گھوڑے کی ٹانگ کاٹ دی، جب میرے مولا اس پہ غالب آئے تو علی نے اس کا سر بعد میں کاٹا، پہلے اس کی ٹانگ کاٹی، فرماتے ہیں میں عادل امام ہوں، یہ گھوڑے کا بدلہ ہے، وارے وارے تھی بولو تو لکھن دی تعداد ہے، چو سا لے لے کے بولو تو میں تو کلے توڑے سامنے اوکری پہ کر دینا، یہ واحد جنگ ہے جہاں عمر نے 70 حملے علی پہ کی، اللہ کا کان علی، اللہ کی آنکھ علی، اللہ کا ہاتھ علی، تمہیں بات بھول گئے میں یاد کراتا ہوں، 70 حملے اس نے کیے، ہر حملہ علی نے روکا، آخری حملے پر علی نے اس کا نیزہ چھینا، بچے جانتے ہیں بات آگے ہے، ہوا میں پھینکا، عمر کہتے خود رکھ لیا ہوتا، نہ میرے پاس رہنے دے، نہ خود رکھا، علی فرماتے ہیں تو صرف لڑ رہا ہے، ہن گل لے میں لڑ بھی رہا ہوں، 18,000 عالمین کو دیکھ بھی رہا ہوں، ان کی آوازیں سن بھی رہا ہوں، علی فرماتے ہیں تو نے مجھ پہ حملہ کیا، ادھر دریائے دجلہ میں مچھلی نے مگر مچھ نے مچھلی پہ حملہ کیا، مچھلی نے مجھے مدد کے لیے بلایا، 8 منٹ کی داد ہے، کراچی میں تمہارے نوکر کو اتنا ہی مجمع تھا، 8 منٹ اٹھ کے داد دیتا رہا، ایک لفظ کی لفظ بھی نہیں اشارہ ہے میرا، تم مجھے داد نہ دینا، دعا مجھے بہت زیادہ دینا، حسین کی قسم ہے، عمر کہتے میں کیسے مانوں، جنگ کے میدان میں علی کھڑے ہو کر کہتے دیکھ، سر مارنا اچھی بات نہیں ہوتا، میں آیت پڑھ دوں گا، سر مارنے پہ پوری آیت مجھے، ہاں آیت میں پڑھوں گا تو پھر تم ناراض ہو جاؤ گے، دیکھ اس نے دیکھا مچھلی آگے مگر مچھ پیچھے، اس نے پنجا اٹھایا ہوا ہے کہ مچھلی کو دبوچوں، کہ پیچھے سے علی کا پھینکا ہوا نیزا مگر مچھ کے مغز میں لگا، وہ فنار ہو گیا، سن لی بات، یہ آپ کی سنی ہوئی تھی، اب فیصلہ دو، خندق ہے مدینے، دجلہ ہے عراق میں، مہربانی تھوڑا حق بنتا سی میں شاباش دینا، خندق مدینے دجلہ عراق، جا ڈاکٹروں سے پوچھ، جب بھی بندہ بولتا ہے تو پھیپھڑے کے زور پہ بولتا ہے، پھیپھڑا نہ ہو آواز نہیں نکلتی، ہے نا، پھیپھڑا نہ ہو تو بندے مجلس میں بھی چپ رہتے ہیں، اس لیے حسین کے نام پہ پھیپھڑا خرچ کیا کرو، جب میں ہاتھ باندھ رہا ہوں، ناراض مجھ سے نہیں ہونا، ابھی مچھلی کا سیزن ہے، موسم ہے، 150 روپے کے کلو ملتی ہوگی، جا کے لے لے، چیر کے دیکھ، مچھلی کے پھیپھڑے نہیں ہوتے، تم تھک گئے ہو یا میں چلا گیا ہوں،
جب پھیپڑے نہیں ہوتے تو تمہاری جوانی سلامت رہے، پھر مچھلی بولی نہیں۔ پتہ نہیں کون ایک لفظ کی قیمت دے گا۔ مچھلی نے سوچا، سوچا خندق ہے مدینے، دجلہ ہے عراق، ہزاروں میلوں کا فاصلہ، یہاں جنگ کا شور، وہاں دریا کی لہروں کا شور۔ تو اب اگر تمہیں جنگ کی دھرتی پر بیٹھ کر یا جہاں جہاں سے تمہارے علاقے کا کوئی مولوی تمہیں کہے یا تو تو اپنے بنگلے میں رہتا ہے، کوٹھی میں رہتا ہے، دروازے بند، اتنی اونچی اونچی دیواریں ہیں، علی نجف میں رہتے، اسی لفظ میں بولی پر پوری زندگی داد نہ دی، علی کو جو تم مدد مانگتا ہے وہ تیری آواز کو سنے گا کیسے؟ تو اس کا گربان پکڑ کے جھنجھوڑ کے اسے کہی حرامی علی کو نہ پھونکا کر، جو دجلہ والی مچھلی کی سوچ سن سکتا ہے وہ مومن کی آواز والی مچھلی۔ راضی راضی راضی، بات ابھی آگے، ابھی آگے ہے بات، یا علی، یا علی بولتا ہوں تو علی کے ذریعے، سنتا ہوں تو علی کے ذریعے، دیتا ہوں تو، میں نے پہلے تم سے کہا تھا کہ چھوڑ دوں، تم نے کہا تھا نہیں، اب تم مجھے کیوں چھوڑ کے جا رہے ہو؟ میں نے تم سے پوچھا تھا، تم مجھ سے پوچھے بغیر واپس جا رہے ہو؟ جلدی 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 اپنا سانہ یار، میں نے لکھا ہے حیدری، علی سنتا ہوں تو علی کے ذریعے، بولتا ہوں تو علی کے ذریعے، کسی سے بولا یا نہ بولا، اللہ ایک رات ایسی ہے جب اپنے محبوب سے ڈائریکٹ بولا، ایک دو تین، شب معراج، رسول سفر کرتے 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 حجاب احدیت کے قریب پہنچے، جملے کے لطف مجھے خود کو آتے، آپ کو آئے یا نہ آئے، رسول نے پردے کے باہر بیٹھ کے کہا السلام علیکم یا ربی، پروردگار میرا سلام، پردے کے اندر سے آواز، علیک السلام یا حبیبی، محبوب میرا بھی سلام، جو مجھے دیکھے گا وہ بے ساختہ علی کو سلام کرے گا، جیسے آیا نا سلام کا جواب پردے کے اندر سے، رسول نے پردے سے کان لگایا، پروردگار یہ تو بول رہے، کیا بات ہے، ہاں حبیب ہم بول رہے ہیں، لفظ میرا سنتے جانا، داد بے شک نہ دینے، اسی طرح چپ رہو، میں نوکر آپ سے راضی کھڑا ہوں، آپ کو جنت کے دروازے تک میں بہاوا کروں گا، بولو نہ بولو یہ تمہاری مرضی، میں نوکری کرنے لگا ہوں۔ رسول سے اللہ نے کہا، حبیب جبریل کی نوکری پسند آئی، براق کی سواری پسند آئی، حوروں کے ترانے اچھے لگے، انبیاء کا پروٹوکول پسند آیا، جنت کا اثر تسلیم سلسبیل کی سیریں کی، جہنم میں جلتے ہوئے علی کے دشمن دیکھے، ہاتھ نیچے نہ کرنا تھا، گل میری پوری سننا، رسول کہتے ہیں پروردگار کیا فائدہ جبریل کی نوکری کا، کیا فائدہ اتنے بڑے انتظام کا، کیا فائدہ اتنے بڑے احتشام کا، حبیب ہوا کیا ہے، پروردگار ہاتھ ملا، حبیب میرا جسم نہیں، جسم نہیں، حضرت علامہ نسیم عباس صاحب مولا مزید درجات بلند فرمائے، یہ جملہ ان کا ہے جو میں ابھی مدرسے سے پڑھتا تھا تو ان سے سنا تھا، کہ اللہ نے ہاتھ والی بات کو جان بوجھ کے بدلا۔ اب دیکھتا ہوں کہ کون ہے، اتنی دیر تک میں نے تمہیں کچھ نہیں کہا، اب میری باری ہے۔ اللہ نے کہا ابھی پہلے یہ تو پوچھ تجھے بلایا کیوں ہے، ہاتھ والی بات بات میں کرتے ہیں، ہاں پروردگار حکم، اللہ کہتے ہیں حبیب جو بچہ جس کے گھر میں آتا ہے اس کی تعلیم، تربیت، سواری، لباس، شادی، گھر والے کے ذمہ، اب معافی نہیں ہوگی، بالکل نہیں ہوگی، ہاں پروردگار، اللہ کہتے ہیں حبیب میرے گھر میں علی کے علاوہ کون آیا ہے، مجھے تیری بیٹی بطول کا رشتہ چاہیے اپنے خانہ زاد علی کے لیے، بانیان بھی بخاری سادات ہے، سامنے بھی سادات عظام تشریف فرمائے، پیچھے میرے پیچھے بھی تشریف فرما ہوں گے، سید اس جملے پہ مجھے شاباش نہیں دیں گے، قیامت والے دن میں تمہاری دادی زہرا کو شکایت لگاؤں گا، بی بی کیسے بیٹے تھے جو تیری شان سن کے نوکر کو شاباش نہ دے سکے، رسول نے کہا پروردگار اتنے چھوٹے سے کام کے لیے تو نے اتنا بڑا انتظام کیا ہے، تو جبریل کے ذریعے زمین پہ پیغام بھیجتا، میں فاطمہ کا رشتہ علی کے نام لگا دیتا، آواز قدرت حبیب تو بھی میرا محبوب نہ ہوتا، میں تجھ سے سخت لہجے میں بات کرتا، حبیب جبریل کی زبان میں اتنی طہارت ہے کہ وہ فاطمہ کا رشتہ صدقے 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 صدا سلامت رہو،
بولا بولا سخی لال کلندر بالکل میں سیمنٹ کے قریب آ گیا ہوں. مشکل دور کے ہم خطیب ہیں, رحم کھایا کرو ہمارے اوپر. ہم بات کھولے لوگ جینے نہیں دیتے, بات پردے میں کرے تم سر مارتے ہو. اس مشکل دور میں ہماری مدد کیا کرو, مولا کا واسطہ تمہیں دے رہا ہوں. رسول کہتے چلو پروردگار اسی رشتے کو پکا کرنے کے لیے ہاتھ ملا, پھر چلے گئے ہو جائے. نہ مارو سر, وہ سامنے والے ہو وہ تم لوے مولا, ہاتھ ملا, ہاتھ ملا. ابھی پھر وہی ہاتھ والی بات, پھر وہی بات. حبیب جسم نہیں, علی کی بیٹی کی پاک چادر کی قسم, اتنی بڑی قسم کھا رہا ہوں, اللہ کی احدیجت کی قسم, رسول کی رسالت کی قسم. یہ کپڑا غلاف کعبہ سے افضل ہے جس میں میرا بابزو ہاتھ ہے, چونکہ کعبے بچانے والے کا ممبر ہے. مجلس حسین علیہ السلام ہے, حسین کی مجلس بھائی جان جنت سے زیادہ پاک ہے. اتنی طہارت جنت میں نہیں جتنی حسین کی مجلس میں ہوتی ہے, چونکہ جنت میں میں نے کتا جاتے ہوئے دیکھا ہے, مجلس میں میں نے کتا آتے ہوئے نہیں دیکھا ہے. یہ اٹھ کے بولے یا پتال میں چھپ جائے, بات اتنی بڑی ہے. حسین کی عزت کی قسم ہے تیرے دشمن کے چباڑے بند ہو جائیں گے. اللہ کی یہ اتنی قسمیں میں نے کھائی ہے, جھوٹ بولوں میں اللہ کا مجرم, میں علی کا مجرم, میں رسول کا مجرم. اللہ مجھے اپنا بندہ تسلیم نہ کرے, رسول مجھے اپنا امتی نہ مانے, علی مجھے اپنا موالی نہ مانے, حسین مجھے اپنا ماتمی نہ مانے. اتنی بڑی بد دعا دے رہا ہوں, تیرا ہاتھ نہ چبے تو غازی تھا مجرم ہے تیرا ہاتھ. رسول نے وہیں بیٹھ کے پوچھا, پروردگار اگر تیرا جسم ہوتا تو تو کیسا ہوتا؟ کہا جیسا علی ہے. کیا فائدہ اس ہاتھ دے جڑا ہائی علی نو سلام کی تو, کیا فائدہ اس ہاتھ دے جڑا ہائی تو علی نو چاہے. جیندا عقیدہ ٹھیک ہے, ہاتھ اچے ہے نری. ہائے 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 جیو, واہ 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 مہربانی سید. ہاتھ ملا, نوکر نوکر جیسا علی ہے ہاتھ ملا. کوٹھی بنگلہ کار پراڈو عزت شہرت مقام زمین جاگیر جائیداد اولاد گاڑی پراڈو ہر بندہ لطف لیتا ہے, ولایت علی کا لطف صرف حلالی لیتا ہے. یہ جو ہاتھ بلند ہو رہے ہیں یہ میرے لیے نہیں, اندر کا لہو مجبور کرتا ہے. سوچ کے پنجرے سے نکلے گا تو علی سمجھ میں آئے گا. علی یہاں نہیں رہتا, علی یہاں رہتا ہے, کیونکہ اس کمینے کا کام ہے سوچنا, اس کا کام ہے ماننا. سوچ کے پنجروں میں علی نہیں رہتا, علی دل کے کعبے میں رہتا ہے. جی وہ پہ ہاتھ ملا. نہیں ابھی جسم نہیں, ہوتا تو میں مکے آتا, تجھے آنے کی زحمت نہ دیتا, تھک گیا ہو تو بس کرے ہوئے. رسول پردے کے قریب اٹھا, علامہ سید ہاشم بہرانی تیرے مذہب شیعہ کا اتنا بڑا عالم ہے کہ آسمان چھوٹا ہے, اس سے بڑا نام ہے ہاشم بہرانی کا. وہ کہتے رسول سے پردے کے قریب کھڑے ہو گئے, کہتے پروردگار میں تیرا لگتا کیا ہوں, محبوب ہے تو میرا. رسول کہتے پھر کبھی کبھی محبوب ناز کرتے ہیں, پھر محب برداشت کرتے ہیں. ہاں میرا محبوب. رسول نے پردے میں ہاتھ ڈالا, کہتے ہاتھ ملاتا ہے یا یہ پردہ ہٹاؤں. کوئی ہاتھ ہے جرا سمجھ گیا ہو اس گل نو, موبائل اللہ کھیل سونا میرے تین گل ہی سمجھ نہیں آنی. ہاتھ ملاتا ہے یا یہ پردہ ہٹاؤں. نہ نہ میرا حبیب, یہ ایک پردہ ہی تو ہے تیرے میرے درمیان, ملاتا ہوں تیرے ساتھ ہاتھ. اب وہاں پہ کوئی اور بندہ ہوتا تو میں نام لوں کہ فلاں سے روایت ہے, آئی اکیلا رسول. خود حسنین کے نانا ہی فرماتے ہیں کہ بلا تشبیہ پردہ سرکا, بلا تشبیہ ایک ہاتھ پردے سے باہر آئے. لطف لینا داد نہ دینا. بلا تشبیہ مصطفیٰ کے ہاتھ نے خدا کے ہاتھ کو پکڑا. کیا بات ہے تیری, کیا بات ہے جو مجھ سے پہلے پہنچ گئے ہو. خدا کے ہاتھ کو پکڑا, پکڑ کر یوں پھیرنا شروع کیا. آواز قدرت حبیب یہ کیا کر رہے ہو,
پروردگار تیرے مکمل ہاتھ کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ سیدہ کی عزت کی قسم ہے، جیسے ہوا نہ اللہ کا ہاتھ سیدھا، محمد نے ہاتھ چھوڑا۔ حبیب چھوڑا کیوں ہے؟ پروردگار یہ تیرا ہے؟ اٹھ کے پیا بول دے جنہ دے ہاتھ بلند پہ ہوندے، سید میں اٹھ کے شاباش پہ دیندے۔ کبھی کبھی یہ باتیں بھی سن لیا کر، ہاتھ میں اٹھا اٹھا ڈر سنا کر۔ ہاں حبیب یہی تو میرا ہے، جو پوری معراج مصطفیٰ کو پڑھ۔ 40 منٹ کے بعد ہاتھ باندھ رہا ہوں۔ یہ جعفر کے سمجھ، نوکر کے سمجھ، بزرگ کو بیٹھے ہو بیٹے کے سمجھو، بھائی کے سمجھو، مہمان کے سمجھو، مسافر کے سمجھو، اپنے ہاتھ چھوٹے سے وکیل کے سمجھو۔ اسی سرائے کی سندھی لوگ ہیں، ساڈے اگے بس یہ منت دی حد ہے۔ اس تو کہ ساڈے علاقے وچ منت کوئی نہیں، یہ حد ہے ساڈی۔ اس تو کہ ہوندی تو میں کراں ضرور۔ حسین دی قسم ایک گل ایڈی بڑی ہے نا کہ تو پڑھ تے میں سنا تے میں تن دسا قیمت بندی کتنی ہے۔ تیرا پھیپھڑا ٹھیک نہ ہو تو اس میں مولا تجھے شفا دے گا، طاقت تجھے پھیپھڑے سے لینی پڑے گی۔ پوری معراج مصطفیٰ میں دن کا ذکر نہیں، رات کا ذکر ہے۔ رسول رات کو گئے، رات کو وہیں رہے، رات کو ہی لوٹ آئے۔ ملکہ العرب جناب خدیجہ الکبریٰ کے بستر پہ آ کے سرکار بیٹھے۔ خدیجہ میں معراج پہ گیا تھا جی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ خدیجہ براق سواری تھی، سبحان اللہ۔ جبرائیل نوکر تھا جی، سبحان اللہ۔ خدیجہ سدرہ پہ، براق بھی رک گئی، جبرائیل بھی رک گیا، میں سدرہ پہ سوار ہو گیا۔ نجف کا شاہ مدد فرما۔ خدیجہ وہاں سے اور نوکر ملا، اور سواری ملی جو مجھے ملکوت تک لے گئی۔ وہاں نوکر بھی رک گیا، سواری بھی رک گئی، میں ملکوت پہ سوار ہو گیا۔ وہاں سے اور نوکر ملا، اور سواری ملی جو مجھے جبروت تک لے گئی۔ وہاں نوکر بھی رک گیا، سواری بھی رک گئی، میں جبروت پہ سوار ہو گیا۔ وہاں سے اور نوکر ملا، اور سواری ملی جو مجھے لاہوت تک لے گئی۔ وہاں نوکر بھی رک گیا، سواری بھی رک گئی، میں لاہوت پہ سوار ہو گیا۔ خدیجہ آگے نور کا سمندر تھا جس کی ایک ایک لہر ہماری دنیا سے 80-80 ہزار گنا بڑی تھی۔ ایک سمندر کی لہر میرے قدموں کے قریب آتی اور اس سے آواز آتی، حبیب ادن منی، حبیب قریب ہو جا۔ میں اپنے آپ کو لہر کے حوالے کرتا، پھر دوسری لہر آتی، پھر اور لہر آتی۔ اسی طرح نور کے سمندر کی لہروں میں میں کروٹیں لیتا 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 حجاب احدیت کے قریب ہوا۔ میں نے اللہ کو سلام کیا، اللہ نے میرے سلام کا جواب دیا، کیا بات ہے آپ کی؟ پھر میں نے یہ پوچھا، اللہ نے یہ بتایا، اللہ نے یہ پوچھا، میں نے یہ بتایا۔ یہ خدا نے پوچھا، یہ میں نے بتایا، یہ اللہ نے پوچھا، یہ میں نے بتایا، یہ میں نے پوچھا، یہ خدا نے بتایا۔ خدیجہ تھوڑی دیر کے بعد، میرے پھیپھڑے میں دم ہے، تو سر مار دے اٹھ کے، بول تیری مرضی ہے۔ خدیجہ تھوڑی دیر سے، پھر پردہ سرکا، ایک کھانے کا تش میرے سامنے آیا، پردے کے اندر سے آواز آئی، حبیب آپ ہمارے معزز مہمان ہیں، بسم اللہ پڑھ کے کھانا تناول کرو۔ خدیجہ میں نے کھانا شروع نہ کیا، پھر اندر سے آواز آئی، حبیب کھاتے نہیں ہو؟ میں نے کہا پروردگار، میں نے زمین پہ مسلمانوں کو درس دیا ہے، جو بندہ تنہا اکیلے کھانا کھائے وہ بخیل ہوتا ہے، خود اکیلے کیسے کھاؤ؟ خدیجہ پھر پردہ سرکا، ایک ہاتھ آیا، اس نے کھانے والے تشت سے، تھال سے، ٹرے سے سیب اٹھایا، اٹھا کے پردے کے پیچھے چلا گیا۔ یہ بتا کر محمد بیٹھے، آدھی رات کا وقت تھا۔ فدق علی الباب مصطفیٰ، محمد کے دروازے پہ آدھی رات کو دستک ہوئی۔ محمد نے اندر سے پوچھا، من انت علی البابی، کون ہے میرے دروازے پر؟ بہر والا بولا، انا علی ابن ابی طالب، میں ابو طالب کا بیٹا علی ہوں۔ محمد بستر سے اٹھے، کنڈی کھولی، اب جو نہیں بولے گا وہ زہرا کا مجرم ہے۔ رسول کے اندر علی تشریف لے آئے، رسول کہتا ہے، یا علی تو پہلے تو کبھی بھی میرے گھر نہیں آیا، اب اس وقت رات کے کیوں آیا ہے؟ علی کہتا ہے، مولا مبارک دینے، کس بات کی مبارک؟ سرکار معراج کی۔ محمد کہتے ہیں، اور میں گھر سے باہر گیا نہیں، میں نے کسی کو بتایا نہیں، تجھے کیسے پتا چلا کہ میں معراج پہ گیا تھا؟ فدخل جدہ فی جیبہ، علی نے جیب میں ہاتھ ڈالا، نکال کے کہتے ہیں، یہی سیب۔ سلام سلام، ہاتھ اچھے اچھا بولو، حلال حیدری، راضی ساتھ دعا جیو پہ، یہ ہے علی الہی۔
واڑیا زندگی آمین کی حسین دی اما راضی ہونے بھیجا کتنے سلام کرائے نہ ہاتھوں جس چہرے پہ مسکراہٹ ہے کبھی دکھ ہی نہ دیکھے جس چہرے پہ اداسی ہے مہربانی بزرگ ذاکر عظیم ذاکر الہی آمین سارے تھوڑے تے راضی ہو کھڑے بیٹھے ہزاروں کا اجتماع سجدہ تمہیں کسی کا محتاج ہی نہ کرے کچھ رہنا رہے علی پہ پکے رہنا علی نہ چھوڑنا بزرگی ہو جوانی ہو بچپن ہو لڑکپن ہو جوانی ہو بزرگی ہو بیماری ہو صحت ہو سائیکل ہو پراڈو ہو جھونپڑی ہو بنگلہ ہو علی پہ پکے رہے ہم نے علی کو بنگلے کے لالچ میں نہیں مانا علی پہ کبھی سودا نہ کریں اسی ولایت علی کے لیے 72 بازاروں سے زینب گزری ہے اللہ اکبر اللہ اکبر تھوڑی قبول ہونے سے جب کیا رونق لگی اسی ولایت علی کے لیے بغیر چادر کے معافی دینا 5-5 لاکھ شرابیوں کے مجلس جنہیں ہے نہیں کیتی انہوں پتہ ہی نہیں علی دے دھی دے بڑھ کے دکھی میں تو تے میں ایڈے غیرت مند ہے نا دکان تک اپنے دھی نو برداشت نہیں کر دے کہ میری بیٹی دکان تو کوئی سودا لے آوے اپنے دھی نو دکان تک نہیں جاون دیندا کہ ہے نہیں پہ کردا علی دی دھی 72 بازاراں چ گزر علامہ صدر الدین قزوینی کے جملے میں نے پڑھے ہیں وہ فرماتے ہیں اپنی کتاب میں کہ ذاکر حسین کی غربت پڑھے تو سینے کا ماتم کرو ذاکر زینب کی غربت پڑھے تو سر کا ماتم کرو ان سے پوچھا گیا یہ کیوں لکھا ہے انہوں نے کہا شام میں غریبوں کو جتنا گھوڑوں کی ٹاپوں کے ساتھ اکبر کے بابے کا سینہ زخمی تھا اتنا 36 شہروں کے پتھروں کے ساتھ اللہ مان اللہ مان ہاتھ ہوئی تو پیارا نہ کریں وہ جوانی ہوئی اسے ٹائم ہاتھ مار لیا کر ہاں جی تیرے واسطے تھے نہیں پر ہائے تیرے واسطے تھے مقصد ہی ہو جن ہون پورا پہ جی سردار صاحب سردار یعقوب خان بہت پرانے عزادار بہت بڑا عزادار گھنگ دے علاقے دا بہت بڑا نام کتنے کس کس شخصیت کا نام لوں میں لاہور مجلس کر رہی سید بابا صابر شاہ بے علیہ پڑھی ایک جملہ سید پڑھیا تو مجلس مک گئی اس تو اگے لاہور والے انہوں نے پڑھن نہیں دیتا تیری ہے نہ نکلے تو بی بی تو خیرات منگے علی دی دھی اپنے ویر حسین دے خون دے واسطے جتنے بیٹھے بی بی ننو ہے دی خیرات تو دیویں لفظ میرا کم میں ہے دی خیرات اس دیویں بچہ ماتم بیٹھا کر دے صابر حسین شاہ دے لفظ میں ہن تک یاد ہے تے میرا جسم کم گئے صابر شاہ میں نے کہا جعفر میں کہ جی سید کہتے یار درد اسی بات کا ہے جہاں زینب کو قتل ہونا چاہیے تھا وہاں حسین ہو گیا اور جہاں حسین کو بھی نہیں جانا چاہیے تھا وہاں بغیر چادر کے زینب کو جس ہاتھ ماتم نہیں کیتا اس ہاتھ نو زینب دی چادر دا درد ہی نہیں جڑا ہاتھ ماتم پہ کر دے اس ہاتھ نو پتہ ہے بھی علی دی دھی دا برقع قیمتی کی نوکراں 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 او مولا اس تو زیادہ بخت لاونے علی دی دھی راضی ہو گئے موقع گئی مجلس رانی پر بابا جی سے گل تے بابا مرید علی شاہ مشاہدی نے مولا سیادت و سلامتی عطا فرمائے سید دعا کر رہا وہ مریض ہے مالک پرانے عزادار ہے ان کے جلسے پر ختم ہوگی یہی بات تمہارے راول پنڈی کے قدیم امام بارگاہ میں مجلس ہوئی تھی مقرب اللہ معصیر جاڑوی شہید نے مجلس پڑھی تھی ایک جملہ جاڑوی نے ایسا پڑھا اس وقت میں طالب علم تھا جاڑوی صاحب کے ساتھ مجلس پہ گیا تھا جتنے ذاکرین عظام پیچھے بیٹھے تھے وہ بھی ٹکرے مارنے لگ گئے پورے پنڈی کے کسی شیعہ کے گھر میں پورے 3 دن چولہا نہیں جلا روٹی نہیں پکی ہے امام بارگاہوں کی دیواروں کے رنگ بدل گئے یا لاکھوں کا مجمع ہے اتنی ہے تو کر بھی قبر زہرا تک تیری ہے کی آواز چلی جائے جاڑوی نے کہا تھا زینب کا خیمہ وہ خیمہ تھا جس خیمے میں حسین بھی بغیر اجازت کے داخل نہیں ہوتا تھا جاڑوی نے کہا جس خیمے میں حسین جیسا سردار بغیر اجازت کے داخل نہیں ہوتا تھا جب شام غریب آئی یہ کتا شمر گھوڑے سمیت زینب کے خیمے میں داخل ہوا علی کی حوصلہ حوصلہ سجد حوصلہ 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 میں لگا ہوں انجہاد پھڑ جا انجہاد پھڑ لو حوصلہ من سے حوصلہ سید مولا زندگی کرنے جڑے ہاتھ ماتم پہ کر دیو زینب دے ہتھاں دی خیرات نے تیری زندگی ہوے عمران شاہ انہوں نے کہا جس خیمے میں حسین بغیر اجازت
اجازت کے داخل نہیں ہوتا تھا، جڑا ہاتھ ماتم نہیں پیا کردا شیجہ نہ ہوئے۔ انہوں نے کہا اس سمے میں شمر کتا گھوڑے سمیت داخل ہوا، پورا پنڈال یا مجھے مار دو، میں بخاری صاحب پپڑے سید کی منت کر تو دے دعا میں مر جاؤں، بھری جوانی میں مجھے موت آ جائے میں اگلا لفظ نہ پڑھوں، یہ پنڈال کی دیواریں بھی ٹکرے میں مارو تو حق ادا نہیں ہوتا۔ جامعہ امامیہ کربلا گام شاہ لاہور میں مدرسے میں پڑھتا تھا، علامہ حسین بخش جاڑا مدرسے کا پرنسپل تھا، گام شاہ کے امام بارگاہ میں مجلس ہوئی، کسی ذاکر نے پڑھا کہ تین دن زینب کھڑی رہی، یہ کتے شام کے بازار سجاتے رہے، رات کو جاڑا صاحب کو کھانا دینے میں ان کے کمرے میں گیا، میں نے کہا قبلہ کیا کتابوں میں روایت ہے کہ تین دن زینب کھڑی رہی اور یہ کتے شام سجاتے رہے؟ جاڑا مجھے کہتا ہے تو کیوں پوچھتا ہے، میں نے کہا جی ذاکر نے روایت پڑھی ہے، میرے جگر پہ خنجر چل گیا ہے۔ جاڑا کہتا ہے ذاکر تمہارے ڈر سے آدھی روایت پڑھتے ہیں، معافی دے وے جے مرشد، مکمل سنتا ہے تو جگر پہ ہاتھ رکھ، کھانا اٹھا کے لے جا، نہ خود کھائے گا نہ مجھے کھانے دے گا۔ اتنی ہے جاڑا نے کی 70 طالب علم مدرسے کا، جاڑا کے کمرے کے باہر آ گیا، ماتم شروع ہوا آدھی رات تک ہوتا رہا، جا لاکھوں کا مجمع ہے۔ جاڑا کہتا ہے صرف کھڑی نہیں رہی زینب، زینب تین دن کھڑی رہی اور 2000 شام کی نجس عورت ناچتی رہی زینب کے۔ بی بی کہتی او سجاد، او میرے قد سے بابا واقف، میرا بیٹا مالا زندگی کے لیے بابا جی حوصلہ کرو سید، ماتم شیردا اللہ مان حوصلہ، اللہ مان زبانی آؤں حوصلہ، گل اوکھی ہے لاؤ کی یہ نہ سن میرے، تو میں نے مرشد روکیا ہے، میں نے امین بھائی نے روکیا تو میں رک گیا، مولا دی قسم ہے ہر ذاکر اسام جکھاں دا وضو ہو گیا، میں نے نہ روک دے میں ٹر جاواں۔ علامہ صدر الدین قزوینی کی روایت، آدھی رات کو میں گھر بیٹھ کے پڑھ رہا تھا، اب جو ماتم نہ کرے وہ مجرم ہے، علی کی بیٹی کا کیا کرنے آیا، وہ تماشا دیکھنے آیا ہے، زینب کو رونے آیا ہے۔ میں نے صدر الدین قزوینی کی روایت پڑھی، میری ہے نکلی، میری ضعیفہ ماں ہے وہ اٹھ کے کمرے سے آ گئی، مجھے کہتے جعفر کی تجھے تکلیف ہے جو ہے کر رہا ہے؟ میں نے کہا اماں مجھے کیا ہونی ہے، یہ دیکھو اس قزوینی نے لکھا کیا ہے، عزت زہرا کی قسم گھر ماتم کدا بن گیا۔ قزوینی کہتے ہیں پتہ نہیں ان شامیوں کتوں نے معافی علی کی بیٹی کو شام کے بازار سے کس انداز سے گزارا ہے۔ میں نے کہا نا معافی مانگے وہ بندہ زہرا سے جڑا حد سر دا ماتم نہ کرے۔ وہ کہتے ہیں بی بی کے گزرنے کے 6 مہینے کے بعد ایک یمن کا تاجر شام کے بازار میں تجارت کے لیے آیا، جسے سمجھ آ جائے گی یہیں پہ آ جائے گی، بابا جی تواری چٹی داڑی دی قسم ہے، اس نے بازار کی دیواروں پہ لہو کے داغ دیکھے، ایک شامی سے کہتے ہیں قربانیاں چھتوں پہ کرتے ہو جو تمہاری دیواروں پہ لہو ہے، ٹکر مار کے یہ شامی کہتا ہے اور یہ قربانیوں کا لہو نہیں، آج سے 6 مہینے پہلے کسی غریب کی بہنیں اس بازار سے گزری ہے، ان حرامیوں نے اتنے تازیانے ان سید زادیوں کو مار، کسی دیوار پہ زینب کا لہو، کسی دیوار پہ سکینہ کا لہو ہے۔ ماتا ماتا اگر ماتم سر کا واجب سمجھ کے کرو تو جملہ سناتا ہوں، نہ کرو تو میں ممبر چھوڑتا ہوں، جیدہ حد ہے سر دا ماتم کرے۔ علامہ قزوینی کہتا ہے ایک وقت شام ماتم کرو، شام کے بازار میں ایسا آیا عباس کے سر نے گھوڑے کی گردن سے پرواز کی، غازی کبھی اس دیوار سے کبھی اس دیوار سے، حسین کہتے کیوں جلال میں ہے، کہتے قرآن بند کر وہ بہن کو پیدل چلتے دیکھ، حسین نے دیکھا تو زینب ایسے چل رہی تھی جیسے اکبر کی لاش پہ حسین گیا تھا، بے غیرت شراب پیتے رہے، علی کی بیٹی سفر کرتی رہی۔
میں ڈر گیا میرے تو لوگ اعتراض کر دیں، سید اعتراض کر دیں، سید دی مرشد بابا جی اعتراض کر دیں لوگ، میں ڈر گیا، پڑھ دوں اجازت ہے پھر جب مجھے مار دو گے یا پھر آپ رنگ بدل جائے گا، میں ذاکرین سے مومنین سے پہلے معافی مانگ رہا ہوں، بات وہ پڑھنے لگا ہوں جو میں نے زندگی میں ایک دفعہ پڑھی ہے پھر پڑھی نہیں، میرا اپنا جگر کباب ہو جاتا ہے، اس دربار میں کھڑے ہو گئے جالی کی بیٹی کی جوتی بھی نہ جاتی، سب سے آخر میں کھڑی ہے سکینہ، نہیں آنا نا ہے کرنا، میں اجازت منگی ہے تواڈے تو، اب یہ مجھے مار دیں گے مقرب یہ خود مر جائیں گے، میرے بس سے چاہوں بابا جی میری تو میت جاویا میں زندہ نہ جاوا، میرے ساہ میرے بس سے چلی تواری دادی زہرا دی قسم، 9 گھنٹے کے بعد کتے یزید نے شراب سے سر اٹھایا، یہ آواز دے کر کہتا شمر معافی دو، یہ کہتا جی، کہتا یہ بچی کون ہے آخر میں، یہ کتا کہتا یہ اسی حسین کی بیٹی ہے، یزید کہتے جب یہ روتی ہے یہ میرے نشے میں مخل ہوتی ہے، جسے سمجھ آ گئی ہے مجھے معافی دے دو، میں نے کہا تھا نا مجھے جانے دو، اسے چپ کرا، شمر کتا کہتا ہے حسین کی ضربوں سے لے کر تیرے دربار کی پہلی پیشی تک میں نے اتنے تماچے اس بچی کے منہ پہ مارے ہیں، اس کی ہڈیاں بچ گئی ہیں گوشت چہرے پہ نہیں ہے، لیکن یہ چپ نہیں کرتی، اب منہ مرتا ہے تو ان کو مرنے دو، کوئی بچتا ہے تو مولا تمہاری زندگیاں کرے، کتا شمر اپنے نوکر سے کہتا ہے اور جا میرا گھوڑا لے آ دربار میں، یا مجھے مار دو ابھی بھی ٹائم ہے تمہارے پاس، شمر گھوڑے پہ سوار ہو کر یہ کتا وہاں پہ آیا جہاں حسین کی 4 سال کی یتیم بیٹی کھڑی تھی، اس کتے نے سکینہ کے گلے والی رسی پکڑ کر اپنے گھوڑے کی رکاب کے ساتھ باندھی، اس نے کتے نے یزید کے دربار میں اپنے گھوڑے کو دوڑانا شروع کیا، سکینہ کبھی اس دیوار سے، سکینہ کبھی اس دیوار سے حسین کے ساتھ، ذاکر آل محمد، علی عمران جعفری شیخ، علی عمران جعفری شیخ بھائی جس طرح باوے اور حکم ہے نا مہربانی فرماؤ، علی عمران پڑھ سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کل ملیک حجت ابن الحسن صلوات علیہ وآلہ ابائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا طویلا یا رب محمد وال محمد صلی علی محمد وال محمد وعجل فرجا محمد یا مولا یا فاطمت اغیثنی یا مولاتی یا فاطمت اغیثنی اللہم صلی علی محمد و آل محمد یا مولاتی یا فاطمات و غیثنی اللہم صلی علی محمد و آل محمد
یا مولا تیا فاطمہ تو اغیسینی اللہم صلی علی محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد میں معیار محمد کو گرانا نہیں چاہتی اونیو رباعی شروع میں معیار محمد کو گرانا نہیں چاہتی حق کی بات کو ہرگز میں چھپانا نہیں چاہتی حق کی بات کو ہرگز میں چھپانا نہیں چاہتی کون آخری آئے کہ کون آخری آئے کہ مقام تے آخری آئے بہت سونا وستا ہے مدینہ محمد پاک رسول دی پاک حویلی پاک مسند لگی ہوئی مومنہ دی ماں سیدہ دی نانی گھاری تشریف فرمائے نا جہنِ ام حبیبہ کائنات رسول دی مسند لگی ہوئی ام حبیبہ دا والد تردوے دروازے تے آیا نا جہنِ ابو سفیان نا جہنِ ابو سفیان دروازے تے آیا دستک دیتی اچھی آواز نال بول کیا دے ام حبیبہ میں تڑا پیوان دروازہ کھول میں اندر داخل ہوں بھاویں جو پیواز حقل مار کے اچھی آواز نالا دیا خبردار اہستہ بول تھے جبریلی رکویں دے دی دروازہ کھولیا پیو اندر داخل ہویا دین پیو دی طور دی رفتار دیتھی جلدی دے نال کائنات رسول دی مسند لپیٹ چھوڑی پیو دھی دے مخاطبوں کا دے میرا بچڑا کیا میں تیڑا پیو نہیں پیو تہیں وقت مسند کیوں لپیٹی آئی کیا اس مسند تے میں نہیں بہ سکدا اونچی آواز نال سارے صلوات پڑھو خاندان تطہیر تے گونج نہیں آئی اونچی آواز نال صلوات جتنا جتنا محمد والے محمد زینچ بلاندن بلانتر صلوات کیا میں تڑا پیو نہیں پیو تہیں وقت مسند کیوں لپیٹی آئی کیا اس مسند تے میں نہیں بہ سکدا دھی پیو دے مخاطب ہو کہا دیے میں معیار محمد کو گرانا نہیں چاہتی جاگو بھائی اللہ دنی اندراز فرماوے غازی رنگ لاوے میں معیار محمد کو گرانا نہیں چاہتی توجہ ہے بھائی میں معیار محمد کو گرانا نہیں چاہتی حق کی بات کو ہرگز میں چھپانا بولو حیاتی ہوئے غازی رنگ لاوے جڑے ڈیدھے بیٹھیں وہ تا ڈیدھے بیٹھیں جڑے خاموشن دل چاندے جو سارا مجمع بولے تک لیلہ ان پڑھا
میں معیار محمد کو میں معیار محمد کو گرانا نہیں چاہتی، حق کی بات کو ہرگز میں چھپانا بولو نہیں چاہتی، آدھی رو جا ہوں نبی نبی کی نبی کی میں نبی کی جگہ پہ لعنت کے پلندے کو بٹھانا نہیں چاہتی۔ میں جناب نو ایک قصیدہ سنواوا، دو شعر قصیدے دے، اون دے بعد جناب نو جناب دے سامنے ایک یا دو بیان کرساں، دیکھو میں دیر کہ میں قصیدہ سلوات اونچے آواز نال پڑھو، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہ تہاڈی زندگیاں دراز فرماوے۔ ہاں بہت بہت پیاری مجلس ہوئی ہے، اللہ باغام عباس شاہ دا اتمام، بسم اللہ بسم اللہ۔ اچھا سنا سا وہ سنا دیں، میں رننا زیادہ نہیں یار، واہ واہ یا علی ولی یا علی ولی، علی رنگ لاوے زندہ و سلامت ہے۔ بھائی علامہ جعفر نے بہت سونی مجلس پڑھی ہے، میں آپ بہت بے تحاشا رونا منت بڑی کیتیاں بھائی، اگے نہ پڑھ اگے نہ پڑھ، لیکن بندہ روئے نا تو بات ریزش تو زیادہ ہوں، وہ گلے ساری ریزش آئی ہے، نہیں تو میں تو اٹھیندے نال سونا پڑھنا ہے، میں آواز لاونا شروع کیتے تو میں روندا رہا زیادہ، جس وجہ تو ہوں جو میرا آواز گرم ہو گیا تو وقت میری ریزش ہی ختم ہو گئی سی رواں نال۔ ہاں جی سناوا قصیدہ سناوا قصیدہ، اے جالت بھائی علی دی مدح دے گیت گاواں تے راضی رب الوہاب ہوئے، علی دا بن کے نہ کہیں دا بندا تے تنگ کیوں شیخ خوشاب ہوئے، علیم کیتا ہے علی کو آلہ نبی دے علم دا باب ہوئے، سوار مرکب دے ہوندا تائیں ختم خدا دی کتاب ہوئے، تے مشورہ دینا علی دا بن کے گزار بندہ جہاں تے بے حد ثواب ہوئے، قبر دی مٹی حیا کرے سی جو پیشوا بھوت راب ہوئے۔ سنواواں قصیدہ اچا جہ مل کے ایک نعرہ سناو جو میں قصیدہ سنوا سکا، ہائے دری میں پیاری علی دا دل وچ سام سام رکھا، کوئی
حسین جیو تھوڑے بچڑے دیوان سنسار سمیت جیو بزرگاں بادشاہ جی علی بادشاہ نو من علی بادشاہ نو سوچنا تو من تاوی علی علی ہے تو نام لے تاوی علی علی ہے اللہ دی قسم جا کے پیادا علی ہے سواستی علی ہے جو علی نو بنا من والا بھی علی ہے اللہ تڑی اندنی ادراز فرماوے غازی رنگ لاوے شیر پہ سمانا ہو ہے پیر یا سادا تیرا کعبے دا کعبہ ساری بھائی جان کر گئے اللہ توڑیاں دنیاں دراز فرماوے پردہ حیل آواز یدن منی ہاتھ باہر آیا رحمان اللہ مدری اللہ ہاتھ میں اتھے چھوڑ آیا تیڑا ہاتھ تا پردہ ہٹا اللہ بادشاہ فرمایا میں ہاتھ رکھدا نا پیر رکھدا نا زبان رکھدا نا وجود رکھدا نا رحمان اللہ داستا سہی واتے مندری والا ہاتھ کہندا ہے اللہ بادشاہ فرمایا میرا محبوب بابا درگاہ بادشاہ جی لطف لینے موالیاں حلالیاں دے ہاں ٹھہر جاویں رحمان اللہ اے پردے چ ہاتھ کہندا باہر آئے توجہ ہے ہاتھ باہر آئے ہاتھ تیڑا تا پردہ ہٹا گلے لگ اللہ بادشاہ دی آواز میرا محبوب میں تا ہاتھ رکھ دینا رحمان اللہ و دستا سہی کہندا ہاتھ اللہ بادشاہ فرمایا میرا محبوب بے چین نہ ہو میری صورت علی میری سیرت علی خراب کرن دی سارے ذاکر بابے سائیں آکھ سارے نو آکھ بھویں میں دساں کیڑا ذاکر ہاں وہ گل بنی کئی بندے جتیاں پائی بیٹھے ہیں کئی لائی بیٹھے ہیں کئی چہندے ودے ہیں بابے سائیں نے ممبر تے آ گئے انہاں آکھا گل سنو جتنا مجمع ملک دایا بیٹھے جڑے کھلوتے کھلوتے رہو جڑے بیٹھے بیٹھے رہو ذاکر وہ چنگا ہوندا ہے جڑا 5 منٹ ہی پڑھ جاندا ہوے 5 گھنٹے ہی پڑھ جاندا ہوے اج دی مہیلا سی 2 منٹ دا فضائل تے 2 منٹ دا مصائب گھر وال من کے انصاف کرائے ذاکر کون وڈا ہے
او فضائل سناواں جھنگا لے ملک دا مجمع میں دیکھا کون لوٹ فلسی بابے سائیں اوناں فرمایا سارے بول کے دسو اللہ دے نبی کتنے دنیا تے آئے انہاں آکھیا 124,000 پیغمبر سارے دا سردار کون انہاں آکھیا حضرت محمد مصطفی ملائکہ دا سردار کون انہاں آکھیا جناب جبریل باب ناصر حسین شاہ بادشاہ منبر تے ہاتھ مار کے آکھیا منبر رسول 14 دا زوارا سیدیاں شرازی دیاں قسم چا کے پیا دھاں ایک ملائکہ دا سردار ہے دوجا نبیاں دا سردار ہے میں قسم جا کے پیادا انہاں دوواں سرداراں نوں اکھی نال ڈٹھا علی دے وال کھڑے دے ہائے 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 نہیں آ جی بہت مہربانی علی اللہ دا انعام
ਜਦੋਂ ਸੱਖਾ ਮੈਂ ਆਵਾਂ ਅੱਛਾ ਅਣਮਾਨ ਬਣੇ ਅਣਮਾਨ ਮੁਕਰੂ ਦਾ ਮੁਕਰੂ ਕੂੜੇ ਦਾ ਕੂੜਾ ਜਦੋਂ ਆਖਿਆ ਸਮੈਂ ਆਵਾ ਕਾਇਨਾਤ ਰਸੂਲ ਨੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਆਖਣਾ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਤੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਿਰ ਸੁਣਾ ਵਾ ਸ਼ੇਰ ਸਾਲੀ ਤੋਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਇਆ ਮਲ ਮੁਕਤਾ مارے گئے بھرام جی بسم اللہ جی یہ والا خان بسم اللہ میں پیادا گھلی سرخ اندھاری کاربال وچ دا محرم تو پہلے کڑان آئی گھلی چنی اوٹ پڑدا کھلوتا حکمات نہیں اٹھیا منہ تے ماتم کر قدم امیر حسین سچ آکھے ڈا محرم تو پہلے کڈان آئی گھلی جویں میں آکھ ایویں آکھ میں آکھ ڈا سو مومن کیویں آکھاں منہ تے ماتم کر کے دے امیر حسین تو ایں آکھ عباس دے لہن تو پہلے کڈان آئی گھلی صدقے صدقے دیاں دے پردے ہونی میں سخت کڈان ہی پڑیا نرم دل شیعہ چونکہ امتی راکران اللہ تڑی اندھیاں دے پردے سلامت رکھے وڈے مانان علی دی دھینو بھراوہ دے مان ہون دے بھراوہ نو بس دا زمان آئی رات بستر تے رونے تو دیکھ میں در ضرور یہ بندہ سخت پڑے تے رونے دے دیکھ میں در تو کیوے نہ رونے رات بستر تے ہی میرے حق کی دعا کرے سے دھیاں دے پردے انی بس دا زمان آئی مڈی سین بھراواں کان دعائیں منگ دی آئی جدہ بھرا سامنے آوینا مڈی سین دعا دے ہاتھ بلند کر کے آکھیا حسن ویر امیری امانے چر جگ جیویں حیاتی ہوئی میں قربان ہو جاؤں حسین سامنے آویا دعائیں منگ کے آکھیا حسین ویر دشمن دیوار خطا ہونی بد نظر تو محفوظ رویں جدہ غازی سامنے آویا بد لمبیاں دعائیں نائی منگ دی جھولی کے آکھیا دی آئی دعا دائی جیویں جیت آئے مجلس ہے آئے مجلس ہے اے مجلس ہے صدقے صدقے میں قربان ہو جا جھولی چاہ کیا کیا حسن ویر چر جگ جیویں حیاتی ہوئی امیری امانے میں ڈکا ناد امیر ویر جدہ حسین سامنے آویا آکھا دشمن دیوار خطا ہونی میں قربان ہویا چا
چر جگ جیویں دشمنہ دی نظرہ تو محفوظ رویں میں قربان ہو جا جد غازی سامنے آویا لمحے دعائی نائی منگ دی ہکا دعا مانگ کے آ دیا تم آتا جیویں جے تائی میں جیواں حال اللہ دعائی منگدیاں میری ماوا بھیڑا ہاتھ بن کے منت پیا کرے نا جڑے سیدادیاں بیٹھی ہو تہاڈی بانی دبا لا میں قربان ہو جاں جڑی امتی بیٹھی ہو میری ماوا بھیڑا ہو دھیاں دے پردے انہیں میری دھیاں ہی بیٹھی ہوں سن میں قربان ہو جا بی بی آکھیا سن ویر چر جگ جیویں حیاتی مانے جدہ حسین سامنے آویا دشمن دیوار خطا ہونی جدہ غازی سامنے آویا لمحے دعائی نائی منگ دی ہکا دعا منگ دی آئی آدھی آئی تو آتا جیویں جیتا ہی میں جیواں حالے مارے گئے بھرا مارے گئے پوتر مارے گئے جی بسم اللہ جی بسم اللہ بی بی آدھی تو ہوتا جیویں پردیوں نہیں مارے گئے بھرا مارے گئے پوتر کوئی نہیں بچیا حسین بادشاہ دا چوراسی جڑے بند واسطے میں نا جی یہ وتا تھا میں قربان ہوں حسین ویر بوں جیویں میں قربان ہوں حسن امیر چیز جگ جیویں امیریاں مانے حیاتی ہوئی مڑا کنات نواب ویر حسین ویر دشمن دیوار خطا ہونی یا روندے بیٹھے ہو تو سان دو گل دائی دو گلن دائی تشیع قوم ورمانے کیڑا کیڑا ارمان میڈے کل پچھو تو سی میں تینیا درانا ہی کرمانے وے دھیاں دے پردیوں نیے دو میں ارمان سنا مڑا چانا اللہ واسطہ دیکھے میں در حسین بادشاہ نو زندگی ساری پیاس بہن لگ دی آئی زینب نو شرم بہن دی آئی میں قربان ہو یا جس نو پیاس بہن لگ دی آئی اس نو کھڑیاں در بنال پیاس ہمارے نے جنو شرم بہن دی آئی چھتری شارہ جنوار کی ماتم کرنا ماتم چل جگ جیویں حیاتی ہوئی امیریاں مانے حیاتی ہوئی زندگی ہوئی حسین ویر دشمن دیوار خطا ہونی جدہ غازی سامنے آویا ہکا دعا منگ دی آئی آدھی آئی تو آتا ہی جیویں جیتا ہی میں جیویں ماتم کر یار ماتم کر صدقے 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 ہر اکھواز پیئے دھیاں دے پردے انہیں جڑے بند واسطے محنت پہ کرے نا اس بند تے مجل سمو کو اندیاں اللہ واسطے دیکھے میں در مارے گئے بھرا مارے گئے پوتر مارے گئے بھتیجے کوئی نہیں بچیا حسین بادشاہ دے چوراسی یتیم وڈا اوکھا کٹھا کیتا ہے 120 مزدوراں نوں نال لائے اچے جے ٹبے تے آئیے کائیں ویلے مقتل دے دیے کائیں ویلے خیام دے دیے کائیں ویلے میدان دے دیے دل دے وچ خیال پئی کریں دیے جنگ تاں ہوندی ہے مرداں نال عورتاں نال جنگ نہیں ہوندی مڈا غازی مارا گیا ہے مڈا عباس مارا گیا ہے میرے آن محمد مارے گئے میرا اکبر مارا گیا ہے جڑا بچ گیا ہے وہ بیمار ہے باقر بال ہے عورتاں نال جنگ نہیں ہوندی ہو سکدا ہے پرامن وطن چ بھیجن ہو سکدا ہے قیدڑی کر کے شام گھن وجن یا اچانک مری اس جی جی اچھا حال اللہ حال اللہ میں قربان ہو جا سارے گل نہیں سنیا دے میں دا محرم دا دی آئی میں کربلا گزارے ایک عالم بیٹھائی او دا سیندہ رہے ہن فلانا جوان لتھا ہے ہن فلانا جوان لتھا ہے جدا غازی لتھا ہے جدا غازی لتھا ہے وہ علامہ دا سیندہ یار پاس جوان آئی مارو انہاں دا کوئی نہیں بچیا لوٹ لو
کوئی نہیں اس بچے اللہ واسطے دیکھے میں ادھر میں یہ بند پہ پڑھدا دھیاں دے پڑھدی ہونی اللہ بھاوے اے زواریاں نصیب ہونی جڑے نے گئے میں بھی 14 زواراں دعا پہ کرے نا اللہ تو نو جہ لکھاوے اکھی نال جتھے بھینڈے دی رہی بھرا کستے رہے دھیاں دے پڑھدی ہونی اونچے جے ٹمبے تے آ کھلوتی اے اللہ واسطے دیکھے میں ادھر 120 مزدور نال 84 یتیم نال دھیاں دے پردے ہونی اچانک مڑیاں سہنی دے خیمے دے کول قافلہ گزریا قافلے تدید پئی ہے مقتل گا دو منہ پھر گیا غازی ویر دے مخاطب ہو کے حکل ماری ہے بی بی آدیا تاڈی زندگی وچ میں دے خیمے تو رکھی پکھیاں بند پروا دے تے اج بعد تڑے مڈی نسل دے گا نسل دے گا دلا کھڑے ہیں مال ڈر والے تازی آئی جتنا میں جی وا اتنا تو بازرگام شاد ہے تائیں تین آدھی آئی جتنا میں جی وا اتنا تو جی وے تیری زندگی بچ مریا خیمیا تو بند پرواز آج بات کرے مری نسل دے گا دلا کھڑے ہیں مال در والے کیا تھی پاندا مری زندگی تو تڑی ہوں دی عمر در بغیر بازوں دے لاش زمین تو ٹھیندی ہے وہ زمین تے آندی ہے وہ زمین تو ٹھیندی ہے وہ زمین تے آندی ہے وہ زمین تو ٹھیندی ہے وہ زمین تے آندی ہے بغیر بازواں دے لاش سمجھے اس میڈا غازی ویر ہے میں قربان ہو نہ مڈی سہن دی کوک نکل گئی ہے غازی ویر دے مخاطب ہو کے حکل ماری ہے بی بی آدیا تکلیف نہ کر میں راضی ہاں مڈا ویر ولن قدر سنا خراب ہو جائے گی میری سر ہاشم بھائی چھوڑو میری طبیعت